بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد. وظائف کے مقدس سلسلے کے ساتھ حاضر خدمت ناظرین کرام، ہم نے ایک ایسی سیریز کا سلسلہ شروع کیا جس کا مقصد قرآن حکیم فرقان حمید سے ہمارے تعلق کو قائم کرنا اور پھر اللہ پاک کی بارگاہ میں اس بات کی التجا کرنا کہ مالک کائنات صرف حالت بیداری میں نہیں، حالت خواب یا نیند کے اندر بھی ہمیں قرآن حکیم سے جوڑے رکھنا، تاکہ ہماری رات غفلت میں نہیں تیری بارگاہ میں عبادت میں گزرے. اس کی ایک صورت یہ ہے کہ بندہ مومن قرآن سے محبت اور عشق کی بنیاد پر خواب کے اندر بھی کبھی کسی سورہ کی، کبھی کسی آیت کی تلاوت کرتا ہوا خود کو محسوس کرے. جو بندہ خواب میں کسی سورہ یا اس کے جز یا بعض کی تلاوت کرتا ہے تو اس پر بھی اہل اللہ نے، اولیاء کرام نے اس کی تعبیرات بیان فرمائی ہیں. جیسے سورہ قلم، جس نے خواب کے اندر سورہ نون والقلم کی تلاوت کی، اس پر اللہ کی خاص عنایت ہوگی، وہ اپنے دینی اور دنیاوی معاملات میں کامیابی پائے گا، اور یہ اس بات کا بھی اعلان ہوگا کہ اللہ تعالیٰ اسے کوئی بڑا منصب عطا فرمانے لگا ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ اس کے اندر مخلوق کی خدمت کا جذبہ بھی ہوگا، اور وہ خدمت کے لیے اللہ تعالیٰ اسے مامور بھی فرمائے گا اور مخلوق کی خدمت کرے گا بھی. کے ساتھ ساتھ پروردگار عالم سورہ القلم کی برکت سے خواب میں اگر وہ اس کو پڑھتا ہے، کہ نام کی تلاوت کرتا ہے، اس کے جز یا بعض کی تلاوت کرتا ہے، تو پروردگار عالم اسے ہر دل عزیزی عطا فرمائے گا، سب کے دلوں میں اس کے لیے محبت ہوگی. مزید رہنمائی کے لیے سکرین پر موجود فون نمبر کے ذریعے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. بے شکریہ.